بسم الله الرحمن الرحيم. لبيك يا رسول الله لبيك، لبيك يا رسول الله لبيك، يا رسول الله لبيك، لبيك يا رسول الله لبيك، لبيك يا رسول الله لبيك، لبيك لبيك يا رسول الله لبيك، لبيك لبيك يا رسول الله لبيك، لبيك آزاد ہمارے خوش قسمت عظیم و شان جو میں یمجد کیے کشمیر اور لباد فلسطین ریلی میں آل نبی اولاد علی بلا گلشن سجاد کے مہکتے ہوئے پھول ضلع بہاور پھول کے امیر سید محمد احمد شاہ صاحب دامت برکات روح القدسیہ آج کی اس ریلی کی قیادت کے لیے تشریف لائے نقیب شاہ صاحب کو اللہ آپ کو سلامت رکھے ہمارا کوئی اور مشن نہیں ہمارا بات والا کرے اللہ آپ کی جوانیوں کو سلامت رکھے اسلام کے نام پر کھڑے ہو جاتے اور مسلمان ہونے کے ناطے جو ان سے فرض ہو چکا تھا اگر کشمیر کے لیے وہ کہتے تھے کہ ہمیں جانوں کی ضرورت ہے تو میں قسم کا خدا کہتا ہوں کہ پاکستان کا ہر ایک نوجوان دوسرے سیناتان کے آگے کھڑے ہو جانا تھا اس کو پتا ہے میں نے اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے آج ہماری بیٹیوں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں آج اس کو تازار کیا جا رہا ہے آج اس پر کڑی کیا جا رہی ہے لیکن یہاں کا جو حکمران ہے وہ کہتے ہیں ہم نے پالیسیاں وضع کی ہیں پالیسیاں نہیں وضع کی پالیسیاں وضع کی ہے اگر تم مسلمان ہوتے تو سارا کشمیر بلند کر کے کشمیر کے مسلمان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے فلسطین کے اندر مسلمانوں کی آواز بن کے قبلہ گاہ مقدس کی آبادی کے لیے اس طرح سے وہ آگے چلے تھے سعود ایوبی جیسے حکمران نکلے تھے تم کیوں نہیں نکلتے تمہارے پاس کس چیز کی کمی ہے اللہ نے تمہیں ہر چیز سے نوازا میں تو موت کی قوت سے نواز دیا ہر ایک چیز رب نے تمہیں دے دی لیکن رب نے تمہارے دلوں کے اندر وہ ایمانی جذبہ نہیں ڈالا وہ ایمانی لوگ دبدبا نہیں دیا پہلے دیکھ لو اسلاف کی نظروں کو دیکھ لو سارے اسلاف کو دیکھ لو تاریخ کو خبر کو الٹ کر دیکھ لو جب بھی مسلمان انہوں نے کوشش کی کہ ہمارے نصاب سے جہاد کی تمام آیات کو ختم کر دیا جائے انہوں نے کوشش کی کہ ہمارے شرم و حیا کے جتنے بھی اثرات تھے جتنے بھی طرح کے موجود تھے ان کو ختم کر دیا جائے اور سب سے بڑی بات انہوں نے کی ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈال کے ہر تمن نبی کے لمبے ختم کرنے کی کوشش کر دی میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ نے اس چیز کا جواب دینا ہے کہ رب کریم غفور رحیم ارشاد فرما رہا ہے کہ اے محبوب میں نے تمہیں خاتم الانبیاء بنا کر بھیجا ہے ذرا سوچو تو صحیح جس کے ایمان کے اندر کمی آ جائے تو اس کا ایمان باقی رہتا ہے نماز کے ذرا اس کا ایمان رہتا ہے نہیں رہتا کیونکہ جب تک ہمارا حق میں نبوت پہ یقین نہیں ہوگا جب تک ہمارا حق میں نبوت کے اوپر یہ اعتقاد اور ایمان نہیں ہوگا ہم مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتے ہمارا ایمان
ایمان اور رہے گا. ہم اس طرح سے کھڑے نہیں ہو سکیں گے جب ہمارا ایمان ہوگا تاجدار حق میں نبوت. زندہ باد زندہ باد تاجدار حق میں نبوت. زندہ باد زندہ باد تاجدار حق میں نبوت. زندہ باد زندہ باد. دنیا کی کوئی طاقت مسلمانوں کو نہیں روک سکتی, دنیا کی کوئی چیز مسلمانوں کا رستہ نہیں روک سکتی. اب آپ شبہ دیتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں ریلی کیوں نکالتے ہو, جلوس کیوں نکالتے ہو, کیوں اس طرح کے پروگرام کرتے ہو. لیکن انہیں نہیں پتا جب ہم ریلی نکالتے ہیں, جب ہم جلوس نکالتے ہیں, جب زمین زمین جمع ہو کر اللہ اور اس کے رسول کے نعرے لگاتا ہے تو کفار پہ دم برداری ہو جاتا ہے, ان کی ٹانگیں کانپنے لگ جاتی ہے, ان کے دل دہل جاتے ہیں, ان کے جسم پر کبھی تاری ہو جاتی ہے اور وہ دردے کے اندر آ جاتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ اگر یہ مسلمان کسی نام کو لے کر لگانے والے آ گئے تو ہمیں پلٹ کے رکھ دیں گے, ہمیں نیز کو نبوت کر دیں گے. لیکن مسلمانوں کو ہو کیا گیا ہے, مسلمانوں کو ہو کیا گیا ہے. آج مسلمان ویڈیو اپنا آج مسلمان تکلیف کر رہے ہیں, یہودوں نے سارا کی کر رہے ہیں. کیا ہو گیا تمہیں؟ تو رب نے تمہارے تو ایمان کی تمہارے رب نے کڑی کڑی قرآن حمید کے اندر ارشاد فرمائی, رب نے تمہیں اسناد سے سورۃ الاعراف سے قرآن کریم قرآن حمید کے اندر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا. کسی قوم کو امت نبی کو ایسا نہیں پکارا گیا جو امت مصطفیٰ کو پکارا گیا. کیا ہوا تمہارے دلوں کو, کیا ہوا تمہارے ایمانوں کو, کیا ہوا تمہارے جذبات کو؟ یہ تو ایمان ایسا ہے, میرے سرکار نے فرمایا کہ تمہاری فقیر جہاد کے اندر ہے, جب تک تم جہاد میں قائم رہو گے تم دنیا میں سربراہ رہو گے. وہ کہیں سے چلتا ہے, ایک بیٹی بھی سرکار دار ہوتی ہے, محمد کے نکاح سے پیپل کے تابع لیا جاتا ہے, آپ جیسے بڑے بڑے ظالموں کو کوٹ کے رکھ دیتا ہے. محمد بن قاسم جیسے آتے ہیں سلطان میں لوگ گھر میں جا کے چلتے ہیں, ہم رات کے مطلب کوٹ کے رکھ دیتے ہیں. کیا تھا ان کے جذبہ ایمان تھا, آقا سے محبت تھی, آقا کے ایمان تھے, آقا کے نام کو سب کچھ قربان کرنے کے لیے چل پڑے تھے. آج ہمیں کیا ہو گیا؟ آج ہم اپنے بیٹوں کی قدرت نفلیں دیکھتے ہیں, اپنے گھروں کے اندر دبک کے بیٹھ گئے ہیں. آج ہم حکومت کے وقت سے مطالبہ نہیں کر سکتے کیونکہ حکومت کہتی ہے اگر تم نے کشمیر آزاد کروانا ہے تو چوک میں کھڑے ہوئے ڈھول بجا دو, تجریاں نچا دو, ڈھول بجا لو, باجے بجا لو, ناچ گانا کر لو, تم کشمیر آزاد کر لو گے. کبھی بھی کشمیر ایسے آزاد نہیں ہوگا. جب بھی کشمیر آزاد ہوگا اللہ اور اس کے رسول کے نام پہ آزاد ہوگا. جب بھی کشمیر کی آزادی کے لیے بڑا جائے گا اللہ اور اس کے رسول کے نام پہ بڑا جائے گا. یہ بات یاد رکھے, ایمان کے مسلمان کے ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ ہر وقت اس کے اندر جذبہ ایمان باقی رہنا چاہیے, ہر وقت اس کے اندر اسلام کے اوپر, آقا کی عزت و ناموس کے اوپر, آقا کی حق میں نبوت کے اوپر جان قربان کرنے کے لیے ہر وقت اس کے اندر جذبہ رہنا چاہیے, ہر وقت اس کو تیار رہنا چاہیے. یہ نہیں ہوتا کہ بندہ ٹھنڈا پڑے آئے تو جب جب اقرار ہوگا دیکھی جائے گی. نہیں نہیں, اور ایک نہیں, ایک بات آپ دیتے تو میرا دل سے اور ہر وقت اسلام کے نام پر آقا کی عزت و ناموس پہ اوپر کٹ مرنے کے لیے تیار رہو, کیونکہ فرانس نے اپنی حکومت کی سطح پہ میرے آقا کریم علیہ السلام کی شان میں گستاخی کی. حکومت وقت کو چاہیے تھا اگر یہ اہل ایمان تھے, ان کے اندر جذبہ ایمانی تھا, یہ ایمان کے اوپر کھڑے تھے, تو ان کو چاہیے تھا کہ یہ بھی سرکاری سطح پر اس کے احتجاج کرتے, اس کی مصنوعات کا بائی کاٹ کرتے, اس کے شفیم کو یہاں سے نکال دیتے. تاکہ ان کے دلوں کا بھی یہی ایک ایسا پرکھا جا رہا ہے, ان کے ایمانوں کو ٹٹولا جا رہا ہے کہ ہمارے اندر ایمان کتنا ہے. لیکن اللہ رب العالمین ہمیں ایمان میں ثابت قدم رہنے کی توفیق دیتا ہے, اوپر مر مٹنے کے لیے ہر وقت تیار رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین آپ سب کا آنا, آپ کے سب کے جذبات اپنی بات بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ احتجاج, یہ ریلی کے کفار کے کفار کو, یہود و نصارا کو, ان کے ایجنٹوں کو دکھانے کے لیے تھی کہ تم یہ یاد رکھنا کہ جب جہاد کا وقت آئے گا ہماری جانیں حاضر ہوں گی, ہمارا ہر تن من دھن ہر ایک چیز اللہ اور اس کے رسول کے نام میں حاضر ہوگی. اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا, ہم انشاءاللہ کبھی بھی پیٹ دے کے بھاگنے والے نہیں ہوں گے. جب بھی آئے گا وقت ہم سینہ کان کے انشاءاللہ کھڑے ہوں گے, کیونکہ یہ زندگیاں اللہ نے رسول اللہ کے صدقے دی ہیں کہ زندگیاں یہ تک اگر لوگ ہمارے ہاتھ گھومتے ہیں تو رسول اللہ کے نام پہ گھومتے ہیں. مطلب ہم کیا ہے, ہماری حیثیت کیا ہے, ہمیں کون جانتا ہے؟ اسی جوش کے جذبے کے ساتھ آپ نے نعرہ لگانا ہے اور آپ
بھائی آپ یاد رکھیں کہ آپ نے پہلے کر رہے کام سے ساتھ کھڑے ہو کر یہ بات ایک آپ کو بتاتا چلا گیا کہ یہ نہ بات کہنا کہ بتایا نہیں تھا سب لیڈر ہر ایک بندہ اپنی پارٹی کے لیڈر کو مانتا ہے لیکن اس کے پارٹی کا جو بھی منشور ہوگا وہ قبر میں نہیں کام آئے گا لیکن تحریک لمبے جلسوں سبق کا جو منشور ہے جب ہم آتا لیڈر کے نفوس کی بات کرتے ہیں وہاں پر فیصلے ہو جائیں گے پھر فیصلے کے لیے کسی کو کوئی راہ نہیں ملے گی کوئی راہ نہیں ملے گی کوئی بھاگنے کے لیے کچھ نہیں ہوگا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد آئی آئی لبے لبے یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے لبے اللہ رب العالمین آپ کی زندہ باد آپ کی زندہ باد جذبہ کے ہر ہر وقت کیا کرتے ہیں سر میں اس کی پمن رہا ہے تو سر پیدا کر تیر کھانے کی ہمس رکھے جگر پیدا کر ہم سارے کشتی کی تمنا تو رکھتے ہیں لیکن ہم اپنے سارے کو بچا کے رکھتے ہیں تیر کھانے کی ہم اپنی ہمس تو ہے لیکن ہم اپنا سینہ پھیر کے رکھتے ہیں یہ کہیں تیر سیدھا نہ لگ جائے نہیں ایسے نہیں ایمان کی بات نہیں ہے ایمان ہمارے بندے آئے بہت مشکل پہ آئے اللہ رب العالمین آپ کا یہ ہمارا اپنی بات مانتا ہوں اللہ سب کے کاروبار ہو جائے